السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، فقہ صوم کی آج کی ہماری دوسری مجلس ہے، رمضان کے روزوں سے متعلق احادیث میں کچھ مزید فضیلتیں آئی ہوئی ہیں. جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام کا ارشاد ہے، من صام رمضان ایمانا محتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی ماہ رمضان کے روزے مکمل ایمان و احتساب کے ساتھ رکھ لے، اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں، پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. یہ بھی ایک فضیلت ہے جو نبی کریم علیہ السلام نے رمضان کے روزوں کے تعلق سے بالخصوص فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کے روزوں کے بدلے اگر وہ پورے ایمان و احتساب کے ساتھ رکھے جائیں تو بدلے کے تمام گناہوں کی مغفرت اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے رمضان کے روزوں سے متعلق ایک اور فضیلت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کے روزوں کے درمیان بندوں کی دعاؤں کو روزانہ قبول کرتے ہیں. جیسا کہ روایت ہے مسلم بزار کی، جس کو جابر رضی اللہ عنہ روایت کیا، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، وَإِنَّ لِكُلِّ مُسْلِمٍ دَعْوَةً يَدْعُو بِهَا فَيُسْتَجَابُ لَهُ، ہر مسلمان کی ایک دعا ایسی ضرور ہوتی ہے کہ جو وہ اللہ تعالیٰ سے مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں، اس کی دعا ضرور قبول کی جاتی ہے. تو رمضان کے روزوں کی فضیلتوں میں یہ بھی ایک فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کے روزوں کے بدلے میں مانگی ہوئی دعاؤں کو ہر بندے کی روزانہ ایک ضرور قبول کرتے ہیں. اسی لیے جیسا کہ بعض اور حدیث میں آتا ہے اور امت مسلمہ کا علماء کا عمل بھی رہا ہے کہ افطار سے پہلے، افطار کے آس پاس دعاؤں کا اہتمام کیا جاتا ہے، دعائیں کی جاتی ہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ کی عبادات کا ایک طریقہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر عبادت کے اخیر میں بندوں کو دعا کا موقع ضرور دیتا ہے کہ اللہ سے جو مانگنا ہو مانگ لے. حج اس کی مثال ہے، نماز اس کی مثال ہے، اور ایسی بہت سی مثالیں اس کی ملے گی جس کے اخیر میں اللہ تعالیٰ نے دعاؤں کے مانگنے کا حکم دیا ہے. اسی طریقے سے ایک اور جو فضیلت ہے رمضان کے روزوں کی بدولت جو انسان کو نصیب ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم کی آگ سے نجات دلاتے ہیں. اسی حدیث میں جو مسلم بزار کی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اِنَّ لِلَّهِ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ عُتَقَاءَ مِنَ النَّارِ، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے روزانہ ہر صبح شام یا ہر دن رات اللہ کی طرف سے بہت سے بندوں کو جہنم سے آزاد کر دیا جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے علم میں جن لوگوں پر جہنم واجب ہو چکی ہے، جو جہنم رسید ہونے والے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے علم کے حساب سے ان لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتے ہیں، جہنم سے بچا لیتے ہیں. یہ بھی ایک فضیلت ہے جو رمضان کے روزوں میں علماء اکرام نے پیش کی ہے. ایک اور فضیلت بھی ہے کہ جو رمضان کے روزے رکھ لے انشاءاللہ وہ صدیقین اور شہداء میں شمار ہوگا، اس کا شمار شہداء اور صدیقین میں ہوگا. روایت ہے ابن حبان کی، عمرو بن مرہ الجہنی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے نبی کے پاس آ کر کہنے لگا کہ اللہ کے رسول، آپ بتائیں اگر میں اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی اور آپ کے رسول ہونے کی گواہی دے دوں، پانچ نماز کی پابندی کر لوں، زکوٰۃ میں ادا کر دوں، رمضان کے روزے میں رکھ لوں، رمضان کا قیام میں کر لوں، ممن انا، میرا شمار کن میں ہوگا، میں کن میں سے شمار رہوں گا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، من الصدیقین والشہداء، من الصدیقین والشہداء، تمہارا شمار صدیقین میں سے ہوگا، تمہارا شمار شہداء میں سے ہوگا. تو اس حدیث میں
جو اعمال اس صحابی نے آ کر کے اللہ کے نبی کے پاس گنائے اس میں سے ایک یہ بھی تھا کہ میں رمضان کے روزے رکھ لوں، رمضان کا قیام کر لوں، رمضان کے روزے رکھ لوں، رمضان کا قیام کر لوں. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارا شمار اللہ تعالیٰ صدیقین اور شہداء میں کرتے ہیں. اسی طریقے سے ماہ رمضان کی بڑی فضیلتیں ہیں، ماہ رمضان کی بڑی فضیلتیں ہیں، مختصر میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ ماہ قرآن ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے شہر قرآن قرار دیا، شہر قرآن مجید کو اللہ نے اسی مہینے میں نازل کیا. فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے. تو ماہ رمضان کو ماہ قرآن کہنا یہ اس کی فضیلت کے لیے بہت کافی ہے، بہت بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو رمضان کے لیے اختیار کیا، اس مہینے کو قرآن کے لیے اختیار کیا کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں اپنا سب سے پاکیزہ کلام اور قیامت تک باقی رہنے والا بابرکت کلام اللہ نے اس میں نازل کیا. یہ اس رمضان کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت ہے. اور اس کی فضیلت میں یہ بھی ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ شیاطین کو بند کر دیتے ہیں، شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں، شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں. جیسا کہ احادیث میں، مختلف احادیث میں یہ بات واضح ہے، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، ترمذی کی روایت ہے، اذا كان اول ليلة من شهر رمضان صفیت الشیاطین ومردت الجن، کہ جب پہلی رات رمضان کی شروع ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ شیاطین کو اور جنوں میں سے سرکش جنوں کو بند کر دیتے ہیں، قید میں کر دیتے ہیں. تو یہ بھی ایک فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں شیاطین کو بند کر دیا. اور اس کی یہ بھی ایک فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں جہنم کے دروازے بھی بند کر دیتے ہیں. ایک طرف اپنے بندوں کو جہنم سے، جو اللہ کے علم میں جہنمی ہیں، اللہ ان کو جہنم سے آزاد بھی کراتے ہیں، اور وہیں پر اللہ تعالیٰ جہنم کے دروازے بھی بند کر دیتے ہیں. جیسے اسی حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَغُلِّقَتْ أَبْوَابُ النَّارِ فَلَمْ يُفْتَحْ مِنْهَا بَابٌ، جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. جہنم کے سات دروازے ہیں، ساتوں دروازے جہنم کے بند کر دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ کھلا نہیں رکھا جاتا، کوئی دروازہ کھلا نہیں رکھا جاتا. یہ بھی رمضان کی ایک فضیلت ہے. ایک اور فضیلت یہ ہے فُتِّحَتْ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ، جنت کے دروازے اس میں کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے آٹھوں دروازے اس میں کھول دیے جاتے ہیں. لَمْ يُغْلَقْ مِنْهَا بَابٌ، ایک دروازہ بھی بند نہیں رہتا، پورے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ فضیلتیں ہیں رمضان کریم کی. اور اسی طریقے سے ایک اور فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک ایسی رات رکھی ہے جس کی عبادت ہزار مہینے کی راتوں کی عبادتوں سے کہیں زیادہ افضل ہے. کسی بندے کو ہزار مہینوں کی راتوں کی عبادت نصیب ہو اور کسی بندے کو شب قدر نصیب ہو جائے، شب قدر جس کو نصیب ہو جائے وہ اس کے مقابلے کہیں زیادہ افضل ہے، اس کے مقابلے کہیں زیادہ وہ بہتر ہے. تو رمضان سے متعلق یہ کچھ فضیلتیں ہیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے احادیث میں اور قرآن مجید کی آیات سے ثابت ہیں. معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کے انتظار میں شعبان کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا چاہیے. جیسا کہ احادیث میں آیا کہ عام طور پر لوگ شعبان سے غفلت کا شکار ہوتے ہیں، غفلت میں نہیں پڑنا چاہیے. شعبان کی خاص طور پر گنتی کا خیال رکھیں. 29ویں شعبان کو رمضان کی آمد کی خاطر، رمضان کے شروع ہونے کی خاطر رؤیت ہلال کا، چاند کے دیکھنے کا خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے، جس کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بتایا. اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ اسلامی طور پر مہینے یا تو 29 کے ہوتے ہیں یا 30 کے ہوتے ہیں. 31 کا کوئی مہینہ اسلام میں نہیں ہوتا اور نہ ہی 28 کا کوئی مہینہ اسلام میں ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ ہم ان پڑھ امتی ہیں، ہماری گنتی ایسے ہوتی ہے 10 20 29 یا 10 20 30. اس سے بڑھ کے نہ شہر مہینہ آگے بڑھ پاتا ہے نہ 29 سے کم مہینہ ہو پاتا ہے. تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے اسی بات کا خاص طور پہ حکم دیا کہ شعبان کی 29 تاریخ کی شام رؤیت ہلال کا اہتمام کرنا چاہیے، چاند کے دیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. فرماتے ہیں سوم رؤیتہ وافطر رؤیتہ
فَإِنْ هُمَّ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا شَعْبَانَ ثَلَاثِينَ شعبان کی 29 کو اہتمام کرو, چاند دیکھ کر کے روزہ رکھو, چاند اگر نہ دکھائی دے بادل چھا جائے. مختلف الفاظ ہے حدیث میں, فَإِنْ غُمِّيَ عَلَيْكُمْ فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَإِنْ عُمِّيَ عَلَيْكُمْ فَإِنْ غُبِّيَ عَلَيْكُمْ, مختلف الفاظ ہیں کہ اگر چاند نہ دکھائی دے. فَأَكْمِلُوا شَعْبَانَ ثَلَاثِينَ, یہ بخاری کی روایت ہے, فَأَكْمِلُوا شَعْبَانَ ثَلَاثِينَ, شعبان کے 30 دن مکمل کر لو. اسی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے شک کے دن کو روزے سے منع کیا کہ 30ویں شعبان کو بندہ جو کہ شک والا دن عام طور پہ ہوتا ہے روزہ نہ رکھے. اس کے برعکس لوگ احتیاطاً اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم احتیاطاً روزہ رکھ لیں گے, ہو سکتا ہو وہاں دکھائی دیا ہو, ہو سکتا ہے یہاں دکھائی دیا ہو, یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صریح مخالفت ہے, صریح مخالفت ہے جس سے بچنا چاہیے. اور معزز حاضرین, رمضان کے چاند کے یا پھر شوال کا چاند یا کسی بھی مہینے کا چاند جو دیکھا جاتا ہے, اگر ایک آدمی دیکھ لے, دو آدمی دیکھ لے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. مسئلہ مختلف ہی ہے. علماء نے یہ کہا کہ رمضان کی ابتدا کے لیے دو شہادتیں چاہیے, رمضان کی انتہا کے لیے ایک چاہیے, کسی نے کہا رمضان کی ابتدا کے لیے ایک چاہیے, انتہا کے لیے دو چاہیے. مختلف اقوال ہیں, لیکن بات یہی صحیح ہے کہ اگر کوئی ایک بندہ بھی جو قابل اطمینان ہو گواہی اس بات کی دے دے کہ اس نے چاند دیکھا ہے, تو رمضان کی ابتدا بھی ہوتی ہے, رمضان کی انتہا بھی ہوتی ہے. بعض روایات میں اگرچہ کہ دو کے الفاظ آئے ہیں, جیسے ایک روایت ہے نسائی اور امام احمد کی, کہتے ہیں اللہ نے فرمایا چاند دیکھ کے روزہ رکھو, چاند دیکھ کے روزہ چھوڑو, اور چاند دیکھ کے قربانیاں پیش کرو, اگر بادل چھا جائے چاند نہ دکھائی دے تو 30 دن مکمل کر لیا کرو. فَإِن شَهِدَ شَاهِدًا فَصُومُوا وَأَفْطِرُوا, اگر دو لوگ گواہی دے دیں چاند کے دیکھنے کی تو روزہ رکھو بھی, روزہ چھوڑو بھی, رمضان شروع بھی کرو, رمضان ختم بھی کرو. اس میں دو شاہدوں کے الفاظ ہیں, دو گواہ ہونے چاہیے. لیکن وہیں پر ایک اور حدیث ہے جس کو کہ ابو داؤد الدارمی نے روایت کیا ہے, عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث, کہتے ہیں ترى الناس الهلال, لوگوں نے سب مل کر ایک مرتبہ چاند تلاش کرنا شروع کیا. فاخبرت النبی, میں نے اگر اللہ کے نبی کو اس بات کی اطلاع دی, انی رأیته, کہ میں نے چاند دیکھا ہے, فصامه وامر الناس بصيامه, اللہ کے نبی نے ان کی ایک ہی گواہی لے کر کے خود بھی روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی روزہ رکھنے کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا. تو اس لیے پتہ چلا کہ جب اگر کوئی ایک بندہ بھی چاند کے دیکھنے کی صحیح طور پر گواہی دے دے, اس کی گواہی قبول کرتے ہوئے روزہ شروع کیا جا سکتا ہے, روزہ ختم بھی کیا جا سکتا ہے. اور معزز حاضرین, یہاں پر ایک اور چیز بھی دیکھ لیں کہ صوم لرؤیته وافطر لرؤیته, روزہ دیکھ چاند دیکھ کر کے روزہ رکھو, چاند دیکھ کر کے روزہ چھوڑا کرو. تو ایسی صورت میں اس کے مخاطب کون ہیں؟ ظاہری طور پر اس کے مخاطب امت مسلمہ ہے. جب امت مسلمہ ایک ہو, امت مسلمہ ایک حاکم کے تحت ہو, یا امت مسلمہ کے معاملات ایک حاکم کے ساتھ جڑے ہوں, تو ایسی حالت میں ایک حاکم اگر فیصلہ کر دے کسی ایک کے چاند کے دیکھنے کے بعد کہ روزہ شروع ہو چکا ہے, رمضان شروع ہو چکا ہے, رمضان ختم ہو چکا ہے, تو اس کے فیصلے پر پوری امت ایک ساتھ روزہ رکھے گی, پوری امت ایک ساتھ روزہ چھوڑ دے گی. یہاں پر ایک اور مسئلے کی وضاحت بھی کر دوں کہ اختلاف المطالع, اتحاد المطالع, کہ کیا پوری دنیا میں ہر جگہ ایک ساتھ چاند طلوع ہوتا ہے, کیا پوری دنیا میں ایک ساتھ چاند کا طلوع ممکن ہے, یا مطالع مختلف ہیں؟ یہ خود فی نفسی ہی مختلف مسئلہ ہے, یہ فی نفسی ہی مختلف فی مسئلہ ہے. اس میں علماء کا اختلاف ہے, اور کئی علماء اس بات پہ قائل ہیں کہ پوری دنیا کا مطلع ایک نہیں ہو سکتا, پوری دنیا کا مطلع ایک نہیں ہو سکتا. تو فی نفسی ہی اس مسئلے کی جڑ میں اختلاف ہے, مسئلہ جذری طور پر مختلف فی ہے کہ ایک رؤیت پر پوری امت جمع ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی. تو اس میں کئی علماء اس بات کے قائل ہیں کہ پوری امت کے لیے ایک مطلع نہیں ہو سکتا, مختلف ملکوں کے لیے مختلف مطلع ہو سکتے ہیں. تو یہ مسئلہ اپنی جڑ سے ہی اختلاف اپنے اندر رکھتا ہے. تو اب کوئی ایسا دعویٰ کرنا کہ ایک مرتبہ کہیں پہ چاند دکھائی دے دے تو دوسرے ملکوں کے لوگ بھی اس کو قبول کر کے چاند دیکھ کے شہادت لے کر کے روزہ شروع کر دے, روزہ ختم کر دے, یہ غیر معقول بات ہے, غیر مسنون بات ہے. اور اسی طریقے سے اگر امت مسلمہ ایک نہ ہو,
تو کم از کم اس کے مخاطب ایک شہر ایک ملک والے ہوں گے کہ ایک ساتھ روزہ رکھو ایک ساتھ روزہ چھوڑو، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری احادیث میں اس بات کی وضاحت ہے، الصوم یوم یصوم الناس، والفطر یوم یفطر الناس، والاضحى یوم یضحی الناس. ایک اور الفاظ یہ ہے، الصوم یوم تصومون، والفطر یوم تفطرون، والاضحى یوم تضحون. روزہ اس وقت ہوتا ہے جب تم سب مل کر کے روزہ رہو، وہ روزہ کہلاتا ہے، اور فطر اس دن ہوتی ہے جب تم سب مل کر کے عید الفطر مناؤ، عید الاضحیٰ وہ ہوتی ہے جب تم سب مل کر عید الاضحیٰ مناؤ. تو اس میں اللہ کے نبی کی طرف سے اس بات کی طرف کھلا اشارہ ہے کہ صوم اور فطر اور قربانیاں یہ ایک دن ہونی چاہیے، صوم اور فطر روزہ رکھنا اور روزے کی بعد عید منانا یہ ایک دن ہونی چاہیے. یوم تصومون جب تم سب مل کر کے روزہ رہو، تم سب مل کر کے روزہ چھوڑو. تو کم از کم اس میں ایک شہر والے داخل ہوتے ہیں، ایک ملک والے داخل ہوتے ہیں. تو جہاں پر اتحاد امت مسلمہ پورے عالمی طور پر ممکن نہ ہو، تو کم از کم اتحاد شہر کے لیول پر، ملک کے لیول پر، اپنے صوبے کے لیول پر یا اپنے مجلے کے لیول پر کم از کم اتحاد کی شکل اس میں ہونی ضرور چاہیے. کیونکہ روزہ رکھنا اور روزہ چھوڑنا اور خاص طور پر عید الفطر منانا، عید الاضحیٰ منانا، یہ دو ایسی چیزیں ہیں جس کا قوم سے تعلق ہے، جس کا افراد سے تعلق نہیں ہے، خاندانوں سے تعلق نہیں ہے، قبیلوں سے تعلق نہیں ہے، اس کا تعلق قوم سے ہے، امت مسلمہ سے ہے. ہر جگہ کی امت مسلمہ ایک ہاتھ رہے، ایک ساتھ عیدگاہ کے لیے نکلیں، ایک ساتھ واپس آئیں، ایک ساتھ عید منائیں، ایک ساتھ روزہ شروع کریں، ایک ساتھ قربانی کریں اللہ کے نام پہ، یہ چیز مطلوب ہے، شریعت یہ چاہتی ہے. اسی وجہ سے اللہ کے نبی نے کہا الصوم یوم تصومون، روزہ وہ ہوتا ہے جب تم سب مل کے روزہ رہو، تم سب مل کے روزہ چھوڑو، سب مل کے قربانی کرو. ان سب سے ہٹ کر کے ان احادیث کو ہم عام ایسے کر دیں کہ جس کو چاند دکھ جائے وہ روزہ شروع کر دے، یا جہاں چاند دکھ جائے وہاں کے لوگ مانے نہ مانے، دوسرے ملک کے لوگ مانے نہ مانے، اس کی گواہی لے کر کے ہم روزہ شروع کر دیں. یہ امت میں اختلاف، امت میں اختلاف، امت کے لوگوں میں تشویش پیدا کرنے کا ایک ذریعہ بنتا ہے. اور اس قسم کے اعلانات کا اختیار، اس قسم کے اعلانات کا اختیار کہ آج سے روزہ شروع ہو جانا چاہیے، کل سے افطار ہو جانی چاہیے، قربانی کا فلاں دن ہے، اس کا اختیار اسلامی حکومتوں کو ہوتا ہے، قاضیوں کو ہوتا ہے. ان کے علاوہ افراد اپنے طور پر ایسے فیصلے لینے لگیں گے تو سوائے اختلاف کے، سوائے افتراق کے، سوائے بٹنے کے اور کچھ نہیں ہوگا. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہی گھر میں آج والد نے روزہ رکھا تو بیٹے نے افطار کی، آج بیٹے نے افطار کی تو والد نے روزہ رکھا، آج بچے نے عید منائی تو اس کے بھائی نے دوسرے دن عید منائی. یہ اختلاف کی بڑی بڑی شکل ہے، اختلاف کی بڑی بدترین شکل ہے جس سے بچنا چاہیے. جو سلفیت کے عقیدے کے منہج کے اور اسی اعتبار سے جو اہل سنہ والجماعہ کا طریقہ ہے، علماء کا جو اختیار ہے، اس کے بالکل خلاف ہے. ہاں الحمدللہ شیخ البانی رحمہ اللہ بھی اس بات کے قائل تھے کہ توحید رویت ہونی چاہیے، لیکن شیخ البانی رحمہ اللہ کو لیں، شیخ بن باز رحمہ اللہ کو لیں، ان کے صریح فتاوا ہیں کہ آپ جس ملک میں جس جگہ پہ رہیں وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے روزہ رکھیں، وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے آپ روزہ چھوڑیں. یہ ان کے صریح فتاوا ہیں. وہ اس بات کے قائل ہونے کے باوجود بھی کہ توحید رویت ہونی چاہیے، انہوں نے کبھی یہ فتویٰ نہیں دیا کہ تم کسی اور ملک یا کسی اور شہر کو دیکھ کر کے اپنے شہر میں روزہ رکھا کرو، روزہ چھوڑا کرو، ایسی کوئی بات نہیں پائی جاتی. اور اس میں خامخواہ کے دلائل، خامخواہ کے مسائل، خامخواہ کے اختلافات ہیں، خامخواہ کی لفاظیاں فلسفے کیے جاتے ہیں، ایک امت، ایک چاند، ایک قرآن، ایک کتاب، ایسی باتیں کی جاتی ہیں، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس کو اگر ہم مثال دے سکتے ہیں تو ایسی مثال دے سکتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے پاس ایک مسئلہ پہنچا، کسی نے ماں کے پیٹ کے بچے کو قتل کر دیا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فیصلہ یہ کیا کہ ماں کے پیٹ کا بچہ چونکہ اندر مر چکا ہے تو ایک غلام کو اس کے بدلے تمہیں دینا چاہیے. تو کوئی آ کر کہنے لگا کہ کیف اغرم من لا شرب ولا اکل ولا نطق ولا استہل ومثل ذلك یطل، یعنی اچھے الفاظ کہنے لگا، کیف اغرم من لا شرب ولا اکل ولا نطق ولا استہل ومثل ذلك یطل. اللہ کے نبی نے کہا انما هذا من اخوان الكهان. ایک اور روایت میں اسجع کسجع الكهان،
وہ یہ کہنے لگا کہ اس کی دیت ہم کیوں دیں جو نہ کھایا نہ پیا نہ بات کیا نہ رویا نہ مسکرایا. ایسے کو تو کچھ نہیں دینا چاہیے, ایسی کی دیت تو کچھ نہیں ہونی چاہیے. اللہ کے لیے کہ تو کاہنوں والی باتیں ہیں, یہ تو کاہنوں کا طریقہ ہے. تو معزز حاضرین, یہ لفاظی کے ذریعے لوگوں کو پریشان کرنا, لوگوں کو تشویش و ابتلا کرنا, ایک چاند ایک امت ایک فلاں کہہ کر کے معاملات کو پیچیدہ کرنا, امت سے لوگوں کو اجتماعیت سے لوگوں کو دور کرنا اور افتراق کو بڑا چڑھا کر کے دکھانا, یہ لفاظی اور فلسفہ ہے. ایسی باتیں ہیں جس سے پرہیز کرنے میں سلامتی ہے, جس سے پرہیز کرنے میں سلفیت ہے. تو یہ بھی ایک مسئلہ تھا جس کا خصوصی طور پر اہتمام رمضان کے آس پاس مسلمانوں کو کرنا چاہیے. اور کچھ لوگ وہ بھی ہیں جو فلکی حساب کے اعتبار سے کہ ہم چاند کی تاریخ کو پہچانتے ہیں, چاند کے پیدا ہونے کو, چاند کے بڑھنے کو, چاند کے مکمل ہونے کو, چاند کے ختم ہونے کو, یہ مکمل چیزیں ایک حساب و کتاب پہ بنی ہوئی ہیں, اس کو لے کر کے فیصلہ کرتے ہیں کہ کب رمضان شروع ہوگا, کب رمضان ختم ہوگا. تو ان کے تعلق سے بات یہ ہے کہ امام جساس نے, امام ابن رشد نے, امام قرطبی نے, ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے, ان لوگوں نے امت کا اجماع نقل کیا ہے. ان علماء نے امت کا اجماع اس بات پر نقل کیا ہے کہ حساب فلکی کو دیکھ کر کے رمضان شروع کرنا, ختم کرنا, مہینے کی ابتدا انتہا کرنا, یہ بالکل ناجائز عمل ہے. یہ بالکل ناجائز عمل ہے. کچھ ایسے بھی لوگ ہمارے درمیان موجود ہیں جو ان تواریخ کو چاند کے ترتیب کے اعتبار سے بنا کر کے رمضان کی ابتدا انتہا کے فیصلے بھی کر لیتے ہیں. نہیں, اللہ کے نبی نے چاند کے دیکھ کر کے روزہ رہنے کا حکم دیا, چاند کو دیکھ کر کے روزہ توڑنے کا حکم دیا, روزہ چھوڑنے کا حکم دیا. تو اس میں وضاحت اس بات کی ہے کہ چاند دیکھ کر کے ہو, نہ کہ چاند کا حساب کر کے. اور امت کے علماء نے اس بات پر اجماع نقل کیا ہے کہ ناجائز ہے کہ کوئی بندہ رؤیت ہلال کو چھوڑ کر کے فیصلہ ان حسابات سے کرنے لگے. اسی طریقے سے جو لوگ اقمار صناعیہ ہوں یا آرٹیفیشل چیزیں ہوں یا دوربین ہوں, اس سے دیکھ کر کے کرتے ہیں روزہ کی ابتدا انتہا, کوئی حرج کی بات نہیں. کوئی بندہ جا کر کے دور سے دیکھنا چاہے, چاند کو تلاش کرنا چاہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن جو چیز ہم پر واجب ہے وہ ہماری اپنی ننگی آنکھوں سے ہم جتنا دیکھ سکتے ہیں وہ دیکھیں. جو دکھائی دیتا ہے اس کے ہم مکلف ہیں, اور جو دکھائی نہ دے اس کے ہم مکلف نہیں ہیں. جو دکھائی نہ دے اس کے ہم مکلف نہیں ہوتے. تو اس طریقے سے آ کر کے رمضان کی ابتدا ہوتی ہے, اور رمضان ایسے ہی شروع ہوتا ہے, اور رمضان رؤیت ہلال ہی پہ ختم ہوتا ہے. اسی کا اللہ کے نبی علیہ السلام نے حکم دیا ہے. اور رمضان کے روزے ہر بالغ عاقل مقیم مرد عورت پر جو قدرت رکھتے ہوں, استطاعت رکھتے ہوں, ان پر روزے فرض ہیں, ان پر روزے فرض ہیں. اب کسی کو اختیار نہیں ہے کہ اپنی طرف سے روزہ چھوڑ دے, سوائے ان کے جن کے تعلق سے شریعت میں کوئی چھوٹ آئی ہوئی ہے, وہ لوگ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. اگلے درس میں اس کی تفصیل انشاءاللہ تعالیٰ آئے گی. انشاءاللہ کل جو ہماری بات ہوگی وہ نیت سے متعلق بات ہوگی کہ نیت کیسے ہونی چاہیے, سحری کے کیا احکام ہیں, سحری کے کیا فضائل ہیں, سحری کے تعلق سے کیا مسائل ہیں, اور اسی طریقے سے رمضان کا روزہ اگر چھوڑ دیں تو اس کے تعلق سے شریعت نے کیا سختی بیان کی ہے. انشاءاللہ کل بات ہوگی, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر کسی کے پاس سوال وغیرہ ہو تو سوال کر سکتے ہیں. اسی پہ اختتام کرتا ہوں. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.